अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, जिन जिन लोगों ने सर्बिया, तुर्की, स्पेन जाना है वो हो जाएं तैयार। बड़ा एक सस्ता पैकेज आया है जो कि सिर्फ 5 लाख में, 5 लाख रुपए में ये आपको पैकेज मिल रहा है, जिसके अंदर आप सबसे पहले जाएंगे टर्की। तुर्की जाएंगे, तुर्की में 3-4 दिन स्टे करेंगे, उसके बाद आप जाएंगे सर्बिया। सर्बिया में जाके कुछ दिन आप स्टे करेंगे, फिर उसके बाद स्पेन। ये आपका जो टूर होगा ये 15 दिन का होगा। 15 दिन का टूर होगा जिसकी प्राइस जो है 5 लाख रुपया होगी। इसके अंदर एक टिकट शामिल होगा और होटल साथ में शामिल होगा, और सिर्फ इसमें ब्रेकफास्ट आपको दिया जाएगा। रात का खाना, दोपहर का खाना वो आपने खुद खाना है। टूर गाइड आपको मिलेगा तीनों कंट्रियों के अंदर। ये मैं नहीं कह रहा, ये आजकल नया स्कैम चला है और बेशुमार लोग जो हैं वो लूट चुके हैं। ये एक नया तरीका आया है लूटने का कि जी 3 कंट्रियों का आपको विज़िट कराएंगे, 1.5 लाख 2 लाख जहाँ पे उनका दाव लगता है आपसे एडवांस लेते हैं। कम से कम देने वाले जो लोग पैसा देते हैं, 1.5 लाख दिया या 1 लाख दिया या 2 लाख दिया, वो कम से कम इतना सोचें कि भाई यहाँ का रिटर्न टिकट जो है कम से कम 3 लाख रुपए का है, और ये आपको 5 लाख के अंदर या 5.5 लाख के अंदर टिकट भी दे रहे हैं, रिटर्न टिकट भी दे रहे हैं, होटल भी दे रहे हैं, और वीज़ा फीसें भी 3 कंट्रियों की वो दे रहे हैं। क्या ये मुमकिन है? अब या तो दो चीज़ें हैं, या तो कह लें ये पैसा देने वाले लोग इंतहाई मासूम हैं, इनको कुछ नहीं पता, इनको सिर्फ ये पता है कि हमने बाहर जाना है, मुल्क से बाहर जाना है, हमने यूरोप साइड पे जाना है। या तो मासूम है बिल्कुल, या फिर लालची भी हो सकते हैं। लालची अगर नहीं कहते तो फिर बेवकूफ़ हैं। फिर ये इनमें से 2-3 चीज़ों में से एक चीज़ तो है। अक्लमंद शख्स जो है वो तो कभी नहीं देगा पैसे, वो तो सवाल ही पैदा नहीं होता, वो तो एकदम समझ जाएगा ये टोटल फ्रॉड हो रहा है। और साथ में आपकी तसल्ली के लिए क्या कहते हैं वो लोग जो आपसे पैसा लेते हैं, जो आपको टूर कराते हैं, वो साथ में ये भी कहते हैं जी कि हम आपसे एक स्टाम्प भी लिखवाएंगे। उस स्टाम्प पे आपने लिखना है कि आपने वहाँ से स्लिप नहीं होना। अगर आप एक आदमी भी स्लिप होगा तो हमारी कंपनी जो है उसको ब्लॉक कर दिया जाएगा। वो हमारे ऊपर जो है बहुत ज़्यादा जुर्माने होंगे। तो ये आपने एक फॉर्म भी, हमें स्टैम्प पेपर करके देना है अपने ख़र्चे से कि हम स्लिप नहीं करेंगे। बल्कि उनको नहीं कहा जा रहा, उनके जो बड़े हैं, बाप हैं, चचा हैं, कोई भी उनका सरबराह जो है वो हमें स्टाम्प लिख के दे, तो तब हम इस शख्स को साथ में ले के जाएंगे। अदरवाइज़ अगर आप स्टाम्प नहीं लिख के देंगे तो हम आपको नहीं ले के जाएंगे। मतलब कि आपको इतना पक्का कर दिया जाता है कि आप समझते हैं कि भी वाकई में ही ये हमें ले के जाएंगे, क्योंकि इतनी शर्तें रखी हैं उन्होंने कि जी आपका कोई बड़ा जो है वो हमें स्टाम्प लिखवा के दे कि हमारा जो बच्चा है ये वहाँ से स्लिप नहीं होगा, जैसे जाएगा आप लोगों के साथ वैसे ही वापस आएगा। वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि अब होशियार रहें जनाब, इस किस्म के चक्करों में मत आएँ। खुद सोचें कि टिकट कितना महंगा है, वीज़ा फीसें कितनी हैं, और वो आपको महीने के अंदर अंदर जो है वो आपको ये 3 कंट्रियों का जो है वो सारा काम जो है वो वीज़े वगैरह लगवा के, टिकटें होके करवा के, तो आपको वो सुना रहे हैं, सिर्फ आपको लेके नहीं जा रहे, वो सिर्फ बता रहे हैं। और कुछ मैंने ये भी सुनने में आया है
کہ کچھ اور پارٹیاں بھی ہیں جو کہ $700 $700 میں آپ کو کینیڈا کا ویزا بھی دے رہے ہیں. یہ بھی انہی میں سے ہے. اور باقاعدہ جناب ان لوگوں نے تو ویڈیو بھی بنا رکھی ہیں کہ $700 میں ہم آپ کو کینیڈا کا ورک پرمٹ دلاتے ہیں, آپ ہمیں $200 یا $300 جو ہے وہ ایڈوانس دیں, اور باقی کے پیسے آپ نے دینے ہیں جب آپ کے ویزے لگ جائیں گے. تو مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب صرف یہ ہوتا ہے ان کا ایڈوانس کا, کہ آپ ایڈوانس دیں ان کو, اس کے بعد بس پھر آپ چکر ہی کاٹیں ان کے پاس, یا تو وہ غائب ہو جائیں گے تو یا پھر وہ آپ کو لارے کے اوپر لارا دیں گے. بس جی ابھی یہ کام ہونے والا ہے, ابھی یہ کام رہ گیا, ابھی یہ پیپر رہ گیا. تو اسی چکر میں وہ آہستہ آہستہ پھر وہ خود جو ہے وہ خود پہنچ جائیں گے, چاہے انہوں نے سربیا جانا ہے یا ترکی جانا ہے یا اسپین جانا ہے, تو وہ خود ہی پہنچ جائیں گے. میں جانتا ہوں ایک شخص کو ایسے کو جو اسی طرح کر کے وہ خود آ کے اب اسپین میں بیٹھا ہوا. تو اس قسم کے بہت زیادہ اسکیم جو ہیں اب سٹارٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں, اور ابھی اس اسکیم کے اندر بہت سارے لوگ آ بھی چکے ہیں. جو بھی شخص آیا ہے اس اسکیم کے اندر وہ مجھے اس ویڈیو پہ لازمی کمنٹ کرے تاکہ دوسرے لوگ بھی جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ سکیں کہ کیا آپ نے کس طریقے سے آپ اس اسکیم میں آئے, کس طریقے سے آپ نے یہ آپ کو یہ لوگ ملے, چلتے پھرتے ملے. کیونکہ ایسا آدمی جو ہے, بہت سارے ایسے بھی ہیں کہ وہ انہوں نے آفس بھی بنائے ہوئے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ آفس بناتے ہی وہ اس ٹائپ کا ہے کہ جس کے اوپر پیسہ نہ لگے یا بہت تھوڑے سے پیسے لگے. ان کو پتہ ہے ہم نے کما لینے ہیں یہاں سے, تو تھوڑے سے پیسے لگا کے ایک آفس بنا لیں. کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں, میں نے اکثر پڑھا بھی ہے کمنٹوں میں, لوگوں کے کمنٹوں میں مجھے بھی بہت سارے کمنٹ آتے ہیں جی آپ کا آفس کہاں ہے. حالانکہ میں نے کبھی آج تک کبھی کسی کو آفر نہیں کی کہ جی آئے میں آپ کا ویزا لگوا دیتا ہوں. بہت سارے میسج بھی آتے ہیں کہتے ہیں جی آپ ہمیں ویزا لگوا دیں. نہیں بھائی, میں نہیں لگوا کے دے سکتا, میں آپ کا فارم بھی نہیں پر کر سکتا, کیونکہ یہ کام ہے ہی ایسا کہ میں ان چکروں میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا. تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تھوڑا وہ پوچھتے ہیں, بذات خود پوچھتے ہیں. جتنا یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں اتنے زیادہ ان کو اس کے اوپر اعتبار کیا جاتا ہے. کیونکہ میں نے بہت دفعہ اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ ہم لوگوں کو اب ایک عادت پڑ چکی ہوئی ہے جھوٹ کو خریدنے کی اور جھوٹ کو بیچنے کی. اگر کوئی صحیح بات کرتا ہے اس کی بات کے اوپر بلیو ہی نہیں کیا جاتا, یقین ہی نہیں کرتے لوگ. کہتے ہیں یار یہ بکواس کر رہا ہے, یہ جھوٹ بول رہا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ. مجھے بھی بہت سارے کمنٹ آتے ہیں. میں اگر کوئی ایسی ویڈیو بناتا ہوں جس کے اندر کوئی امیگریشن اوپن ہوئی ہوتی ہے, اس کے نیچے جو ہے بہت سارے کمنٹ آتے ہیں جی فیک نیوز ہے یہ. میں ان کو جواب ہی نہیں دیتا, چلو جی ٹھیک ہے آپ کی مرضی ہے, تو جو کوئی سمجھ سکتا ہے وہ سمجھے. تو اسی طرح ہی وہ جو اسکیمر ہوتے ہیں ان کے نیچے بہت سارے کمنٹ بھی ہوتے ہیں اور لکھا ہوتا ہے بھائی میں جانا چاہتا ہوں, بھائی میں جانا چاہتا ہوں, بھائی میرا سب سے پہلے کام کر دیں. وہ پیسے دینے کو مطلب ہے کہ تیار ہیں. تو بھائی خدا کے لیے بڑی محنت سے آپ کے ماں باپ نے یا آپ نے بذات خود جو ہے یہ پیسہ کمایا ہوا, اس کی قدر کریں. تو اس طرح ان کے حوالے نہ کریں, آپ کو کچھ نہیں ملنے والا ان پیسوں کے اندر. تو مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.